الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا أشهد أن محمد رسول الله أشهد أن محمد رسول حي على السلام حي على السلام حي على الفلاح حي على الفلاح أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين
اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ان شاء الله تعالی تین چار دن تک رمضان المبارک کا مہینہ شروع ہونے والا ہے. ان دنوں میں روزے لمبے دن ہونے کی وجہ سے گرم ممالک میں بڑے سخت بھی ہوتے ہیں, لیکن اس کے باوجود ہر صحت مند بالغ پر یہ فرض ہے. ہاں, بعض حالات میں روزے رکھنے میں سہولت بھی دی گئی. بعض ممالک, ان گھر ممالک میں بھی بعض مزدوروں کو یا بعض اور شرائط ہیں, اگر وہ ایسے حالات ہوں کہ روزے نہ رکھ سکیں تو سہولت ہے. اسی طرح بعض ممالک جہاں آج کل 22-23 گھنٹے کا دن ہے اور جو 1.5-2 گھنٹے کی رات ہے وہ بھی رات نہیں بلکہ روشنی رہتی ہے, یا جھٹ پٹے کا وقت ہوتا ہے, اس لیے وہاں کی جماعتوں کو بتا دیا گیا ہے کہ وقت کے اندازے کے مطابق اپنی سحری اور افطاری کے وقت مقرر کر لیں. جو اکثر جگہ قریبی ملکوں کے اوقات پر معمول کر کے یا ان کے اوقات کا اندازہ رکھتے ہوئے تقریباً 18-19 گھنٹے کا روزہ آج کل ہوگا, اگر اس طرح نہ کیا جائے ان ملکوں میں تو سحری اور افطاری کا کوئی وقت ہی نہیں ہوگا, نہ تہجد پڑھی جا سکے گی, نہ ہی عشاء اور فجر کی نمازوں کے اوقات معین ہو سکیں گے. بہرحال ان علاقوں میں جو جماعتیں ہیں وہ اس کے مطابق عمل کرتی ہیں کس طرح انہیں ایڈجسٹ کرنا ہے. روزے اسلام کے بنیادی رکنوں میں سے ہیں اور انہیں پورا کرنا بھی ضروری ہے. روزوں کے متعلق بعض چھوٹے چھوٹے سوال بھی اٹھتے ہیں, سحری کے وقت کے متعلق, افطاری کے متعلق, بیماری کے متعلق, مسافر کے متعلق, اس طرح مختلف سوال ہوتے ہیں. جماعت میں اللہ تعالیٰ کا فضل ہے کہ ہر سال لاکھوں لوگ شامل ہوتے ہیں, مسلمانوں کے مختلف فرقوں میں سے بھی اور غیر مذاہب میں سے بھی. مسلمانوں کے مختلف فرقوں میں بھی بعض احکامات کے بارے میں مختلف فقہی نظریات ہیں. ان نظریات کے ساتھ جب وہ جماعت میں آتے ہیں تو بعض باتیں ان میں بےچینیاں پیدا کر دیتی ہیں, بعض وضاحتیں وہ لوگ چاہتے ہیں, بعض تفصیلات چاہتے ہیں, یا بعض سوال اٹھاتے ہیں. اسی طرح بعض غیر مذاہب سے آنے والے بالکل ہی بعض چیزوں کا علم نہیں رکھتے, بلکہ ان کو علم ہوتا ہی نہیں, وہ تو نئے طور پر سیکھ رہے ہوتے ہیں. اس لیے ان کے لیے اسلام کے بنیادی جو رکن ہیں ان کے مسائل کا علم ہونا ضروری ہے. اس زمانے میں اللہ تعالیٰ نے حضرت مسیح موعود علیہ السلام کو بھیجا ہے اور حکم اور عدل بنا کر بھیجا ہے, جنہوں نے اسلام کی تعلیم پر بنیاد رکھتے ہوئے ہر معاملے کا فیصلہ کرنا تھا اور کیا, اور ہر مسئلے کا
حل بتانا تھا اور بتایا. بس اس لحاظ سے اس زمانے میں ہمیں اپنے مسائل کا حل اور علم میں اضافے کے لیے آپ علیہ السلام کی طرف دیکھنے کی ضرورت ہے. اس وقت روزوں کے حوالے سے جیسا کہ میں نے کہا سوال اٹھتے رہتے ہیں, بعض سوالوں کے جواب یا حضرت مسیح علیہ السلام کا ان کے بارے میں کیا موقف تھا, یا کیا آپ نے حکم فرمایا, کیا آپ کا فتویٰ تھا, ان کے بارے میں بیان کروں گا. ہمیں یاد رکھنا چاہیے کہ اس زمانے میں شرعی احکامات کے بارے میں آپ علیہ السلام کا حکم یا نظریہ ہی ہمارے لیے اس مسئلے کا فقہی حل اور فیصلہ ہے. پہلی بات تو ہمیشہ یہ یاد رکھنی چاہیے کہ اسلام پر عمل کی بنیاد تقویٰ ہے. اس لیے تقویٰ کو سامنے رکھتے ہوئے روزوں کے بارے میں حضرت مسیح علیہ السلام کے ارشادات کو سامنے رکھیں کہ اپنے روزوں کو خدا کے لیے صدق کے ساتھ پورے کرو. بعض لوگ یہ سوال کرتے ہیں مثلاً رمضان کے بارے میں, مختلف بچے بھی سوال کرتے ہیں کہ رمضان اور عید وغیرہ جو ہیں ہم غیر ہندی مسلمانوں سے مختلف وقت میں کیوں پڑھتے ہیں یا کیوں شروع کرتے ہیں. اول تو یہ کوئی اصول نہیں کہ ضرور مختلف ہو ہمارے رمضان شروع کرنے کے دن اور عید کا دن, اور نہ ہی ہم جان بوجھ کر اس میں اختلاف کرتے ہیں. کئی سالوں میں کئی ایسے بھی سال آئے ہیں اور آتے ہیں کہ ہمارے اور دوسرے مسلمانوں کے روزے اور عید ایک ہی دن ہوتے ہیں. پاکستان میں اور مسلمان ممالک میں جہاں رویت حلال کمیٹیاں حکومت کی طرف سے بنی ہوئی ہیں, جب وہ یہ اعلان کرتی ہیں کہ چاند نظر آ گیا ہے اور گواہوں کی موجودگی ہے, ہم احمدی مسلمان بھی اس کے مطابق اپنے روزے رکھتے ہیں اور روزے ہمارے ختم بھی اس کے مطابق ہوتے ہیں اور عید بھی اس کے مطابق منائی جاتی ہے. ان ملکوں میں جو مغربی ممالک ہیں, یورپین ممالک ہیں, نہ ہی حکومت کی طرف سے کسی رویت حلال کا انتظام ہے اور نہ ہی اس کا اعلان کیا جاتا ہے. اس لیے ہم چاند نظر آنے کے واضح امکان کو سامنے رکھتے ہوئے روزے شروع کرتے ہیں اور عید کرتے ہیں. ہاں اگر ہمارا اندازہ غلط ہو اور چاند پہلے نظر آ جائے تو پھر عاقل بالغ گواہوں کی گواہی کے ساتھ, مومنوں کی گواہی کے ساتھ کہ انہوں نے چاند دیکھا, پہلے بھی رمضان شروع کیا جا سکتا ہے. ضروری نہیں کہ جو ایک چارٹ بن گیا اس کے مطابق ہی رمضان شروع ہو, لیکن واضح طور پر چاند نظر آنا چاہیے, اس کی رویت ضروری ہے. لیکن یہ کہنا کہ ہم ضرور غیر احمدی مسلمانوں کے اعلان پر بغیر چاند دیکھے روزے شروع کر دیں اور عید کر لیں, یہ چیز غلط ہے. حضرت مسیح علیہ السلام نے اس بات کو اپنی کتاب سرمہ چشمہ آریہ میں بیان فرمایا, حساب کتاب کو یا اندازے کو رد نہیں فرمایا. یہ بھی ایک سائنسی علم ہے, لیکن رویت کی فوقیت بیان فرمائی. حضرت مسیح علیہ السلام فرماتے ہیں کہ خدا تعالیٰ نے احکام دین سہل و آسان کرنے کی غرض سے عوام الناس کو صاف اور سیدھا راہ بتلایا ہے,
اور نا حق کی دقتوں اور پیچیدہ باتوں میں نہیں ڈالا. مثلا روزہ رکھنے کے لیے یہ حکم نہیں دیا کہ تم جب تک قواعد زنیہ نجوم کی روح سے یہ معلوم نہ کرو کہ چاند 29 کا ہوگا یا 30 کا تب تک روایت کا ہرگز اعتبار نہ کرو. یعنی جو قواعد بنائے گئے ہیں سائنسدانوں کی طرف سے اندازے کے مطابق جو فلکیات کا یا ستاروں کا علم رکھتے ہیں انہوں نے جو قواعد بنائے ہیں ضروری نہیں ہے ان قواعد کی پابندی ضروری ہے. اور پہلے جب تک وہ اگر ان کے اندازے یہ کہتے ہیں کہ چاند 29 کا ہوگا یا 30 کا تو اس کے مطابق عمل کرو اور چاند کو دیکھنے کی کوشش نہ کرو, روحیت کا ہرگز اعتبار نہ کرو, یہ غلط ہے. آپ نے فرمایا کہ جب یہ نہیں ہو کہ روحیت کا ہرگز اعتبار نہ کرو اور آنکھیں بند رکھو, کیونکہ ظاہر ہے کہ خواہ اعمال دقیقہ نجوم کو عوام الناس کے گلے کا ہار بنانا یہ ناحق کا حرج اور تکلیف مالا یتاق ہے. بلا وجہ اسی بات پہ عمل کرنا کہ کیونکہ ہمیں اندازے یہ بتا رہے ہیں اس لیے اس کے علاوہ ہم اور کچھ نہیں کریں گے, یہ بلا وجہ کی ایک تکلیف ہے. فرمایا کہ اور یہ بھی ظاہر ہے کہ ایسے حسابوں کے لگانے میں بہت سی غلطیاں واقعہ ہوتی رہتی ہیں, سو یہ بڑی سیدھی بات ہے اور عوام کے مناسب حال ہے کہ وہ لوگ محتاج منجم و حیات دان نہ رہے ہیں, یعنی ستاروں اور اجرام فلکی کا علم رکھنے والوں کے صرف ان کے محتاج نہ رہیں اور چاند کے معلوم کرنے میں کہ کس تاریخ کو نکلنا ہے اپنی رویت میں مدار رکھیں, نہ صرف ان کے محتاج نہ رہیں اور چاند کے معلوم کرنے میں کہ کس تاریخ نکلتا ہے اپنی رویت پر مدار رکھیں, صرف علمی طور پر اتنا سمجھ رکھیں کہ 30 کے عدد سے تجاوز نہ کریں. چاند کو دیکھنا ضروری ہے, اگر دیکھنے کی کوشش کی جائے اور نظر نہ آئے تو پھر جو حساب کتاب جو ہے اس پہ بھی انحصار کیا جا سکتا ہے, اور اس بات پہ انحصار ہو کہ 30 دن سے زیادہ اوپر نہ جائیں. اور فرمایا کہ اور یہ بھی یاد رکھنا چاہیے کہ حقیقت میں عند العقل رویت کے قیاسات ریاضیہ پر فوقیت ہے, رویت کو قیاسات ریاضیہ پر فوقیت ہے. عقل بھی یہ کہتی ہے جو دیکھنا ہے آنکھوں سے اس کو صرف اندازوں پر, جو حسابی اندازے ہیں ان پر بہر وقت فوقیت ہے. فرمایا کہ آخر حکمائے یورپ نے بھی جب روایت کے زیادہ تر موت پر سمجھا تو اس نیک خیال کی وجہ سے بتائید قوت باصرہ طرح طرح کے آلات دوربینی اور خوردبینی ایجاد کیے. جو یورپ کے پڑھے لکھے لوگ ہیں, عقل مند لوگ ہیں, سائنسدان ہیں, انہوں نے جب اس بات کو موت پر سمجھتے ہوئے کہ دیکھنا جو ہے وہ بہرحال زیادہ اعلیٰ چیز ہے, اس خیال کی وجہ سے اپنے آلات بنائے ہیں, دوربینیں بنائی ہیں جن کے ذریعے سے وہ دیکھتے ہیں اجرام فلکی کو. جیسا کہ میں نے کہا بعض دفعہ حساب میں غلطی بھی ہو سکتی ہے, مسیح علیہ السلام نے فرمایا, اور اگر غلطی ہو جائے مثلا اگر چاند ایک دن پہلے نظر آنا ثابت ہو جائے تو پھر کیا کیا جائے, کیونکہ ایک روزہ چھوٹ گیا. اس کا مطلب اگر رمضان شروع ہونے سے پہلے ہم نے ایک دن بعد شروع کیا اور چاند اس سے پہلے نظر آ گیا اور ثابت بھی ہو گیا کہ نظر آ گیا تھا, اس بارے میں ایک دفعہ مسیح علیہ السلام کی خدمت میں سوال پیش ہوا. سیالکوٹ سے ایک دوست نے دریافت کیا کہ یہاں چاند منگل کی شام کو نہیں دیکھا گیا بلکہ بدھ کو دیکھا گیا ہے, جبکہ رمضان بدھ کو شروع ہو چکا تھا. عام طور پہ اس علاقے میں ہر جگہ اس واسطے پہلا روزہ جمعرات کو رکھا گیا. اس نے پوچھا کہ روزہ تو بدھ کو رکھا جانا چاہیے تھا, ہمارے ہاں پہلا روزہ جمعرات کو رکھا گیا, اب کیا کرنا چاہیے؟
حضرت مسیح علیہ السلام نے فرمایا کہ اس کے عوض میں ماہ رمضان کے بعد ایک روزہ رکھنا چاہیے، جو چھوٹ گیا روزہ وہ رمضان کے بعد پورا کرو۔ اسی طرح سحری کھانے کے کا معاملہ ہے، سحری کھا کر روزہ رکھنا ضروری ہے۔ آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی ہمیں یہی حکم دیا، چنانچہ ایک حدیث میں آتا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ روزے کے دنوں میں سحری کھایا کرو، کیونکہ سحری کھا کر روزہ رکھنے میں برکت ہے۔ حضرت مسیح علیہ السلام کہ اس کی پابندی فرمایا کرتے تھے خود بھی، اور جو اپنے جماعت کے احباب افراد تھے ان کو بھی کہا کرتے تھے کہ سحری ضروری ہے۔ اسی طرح جو مہمان آیا کرتے تھے قادیان میں، ان کے لیے بھی سحری کا باقاعدہ انتظام ہوا کرتا تھا، بلکہ بڑا اہتمام ہوا کرتا تھا۔ اس بارے میں حضرت صاحبزادہ مرزا بشیر احمد صاحب رضی اللہ تعالیٰ عنہ تحریر کرتے ہیں کہ منشی ظفر احمد صاحب کپور تھلوی نے بدریہ تحریر مجھ سے بیان کیا کہ میں قادیان میں مسجد مبارک سے ملحق کمرے میں ٹھہرا کرتا تھا۔ میں ایک دفعہ سحری کھا رہا تھا کہ حضرت مسیح علیہ السلام تشریف لے آئے۔ آپ نے سحری کھاتے دیکھ کر فرمایا کہ آپ دال سے روٹی کھاتے ہیں، سحری کے وقت دال روٹی کھا رہے تھے، اور اسی وقت منتظم کو بلوایا اور فرمانے لگے کہ سحری کے وقت دوستوں کو ایسا کھانا دیتے ہیں، یہاں ہمارے جس قدر احباب ہیں۔ آپ نے فرمایا کہ جس قدر احباب ہیں وہ سفر میں نہیں ہیں، یہاں ٹھہرے ہوئے ہیں، روزے رکھ رہے ہیں، ہر ایک سے معلوم کرو کہ ان کو کیا کیا کھانے کی عادت ہے اور وہ سحری کو کیا کیا چیز پسند کرتے ہیں، ویسا ہی کھانا ان کے لیے تیار کیا جائے۔ پھر منتظم میرے لیے اور کھانا لایا، مگر میں کھا چکا تھا اور اذان بھی ہو گئی تھی۔ حضور نے فرمایا کھا لو، اذان جلدی دی گئی ہے، اس کا خیال نہ کرو۔ حضرت مسیح علیہ السلام کے ساتھ نماز تہجد پڑھنا اور سحری کھانے کے بارے میں ایک روایت بیان فرماتے ہوئے حضرت مرزا بشیر احمد صاحب فرماتے ہیں کہ ڈاکٹر میر محمد اسماعیل صاحب نے مجھ سے بیان کیا کہ 1895 میں مجھے تمام ماہ رمضان قادیان میں گزارنے کا اتفاق ہوا، اور میں نے تمام مہینہ حضرت صاحب کے پیچھے نماز تہجد یعنی تراویح ادا کی۔ آپ کی یہ عادت تھی کہ وتر اول شب میں پڑھ لیتے تھے اور نماز تہجد 8 رکعت 2-2 رکعت کر کے آخر شب میں ادا فرماتے تھے، جس میں آپ ہمیشہ پہلی رکعت میں آیت الکرسی تلاوت فرماتے تھے، یعنی اللہ لا الہ الا ہو سے واہ العلی العظیم تک، اور دوسری رکعت میں سورہ اخلاص کی قرأت فرماتے تھے، اور رکوع و سجود میں یا حیو یا قیوم برحمتک استغیث اکثر پڑھتے تھے، اور ایسی آواز سے پڑھتے تھے کہ آپ کی آواز میں سن سکتا تھا۔ نیز آپ ہمیشہ سحری نماز تہجد کے بعد کھاتے تھے، اور اس میں اتنی تاخیر فرماتے تھے کہ بعض دفعہ کھاتے کھاتے اذان ہو جاتی تھی، اور آپ بعض اوقات اذان کے ختم ہونے تک کھانا کھاتے رہتے تھے۔ خاک سر عرض کرتا ہے حضرت مشیر احمد صاحب فرماتے ہیں کہ دراصل مسئلہ تو یہ ہے کہ جب تک صبح صادق افق مشرق سے نمودار نہ ہو جائے سحری کھانا جائز ہے، اذان کے ساتھ اس کا کوئی تعلق نہیں ہے، کیونکہ صبح کی اذان کا وقت ہی صبح صادق کے ظاہر ہونے پر مقرر ہے۔ اس لیے لوگ عموماً سحری کی حد اذان ہونے کو سمجھ لیتے ہیں بعض جگہوں پہ۔ قادیان میں چونکہ صبح کی اذان صبح صادق کے پھوٹتے ہی ہو جاتی ہے، بلکہ ممکن ہے کہ بعض اوقات غلطی اور بے احتیاطی سے اس سے بھی قبل ہو جاتی ہو، اس لیے ایسے موقعوں پر حضرت مسیح علیہ السلام اذان کا چندان خیال نہ فرماتے تھے اور صبح صادق کے تبین تک سحری کھاتے رہتے تھے۔ اور دراصل شریعت کا منشا بھی اس معاملے میں یہ نہیں ہے کہ جب علمی اور حسابی طور پر صبح صادق کا آغاز ہو اس کے ساتھ ہی کھانا ترک کر دیا جاوے، بلکہ منشا یہ ہے کہ جب عام لوگوں کی نظر میں صبح صادق کی سفیدی ظاہر ہو جائے اس وقت کھانا چھوڑ دیا جائے۔ چنانچہ تبین کا لفظ اسی بات کو ظاہر کر رہا ہے۔ حدیث میں بھی آتا ہے کہ آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ بلال کی اذان پر سحری نہ چھوڑا کرو،
بلکہ ابن مکتوم کی اذان تک بے شک کھاتے پیتے رہا کرو، کیونکہ ابن مکتوم نابینا تھے اور جب تک لوگوں میں شور نہ پڑ جاتا تھا کہ صبح ہو گئی ہے اس وقت تک اذان نہ دیتے تھے۔ گزشتہ سال ایک دوست کو میں نے کہا تھا کہ آپ زیادہ دیر تک سحری کھاتے رہتے ہیں، اس بات پر انہوں نے دوبارہ روزے رکھ لیے شاید میری بات سن کے۔ لیکن اگر یہ وقت جو انہوں نے تھا اس وقت سے آگے نہیں لے کر گئے تھے پھر تو ٹھیک ہے، روزے رکھنے میں کوئی حرج نہیں تھی، نہیں تھا۔ اور اب بھی اگر جائزہ ہر ایک لے سکتا ہے، یہاں تو اذانیں نہیں ہوتی، صبح صادق کو دیکھنا ضروری ہے جب پاپ ہٹتی ہے یا جب دھاری نمودار ہوتی ہے، اس وقت تک سحری کھائی جا سکتی ہے۔ سحری پر حضرت مسیح علیہ السلام کی مہمان نوازی کی ایک اور مثال بھی ہے۔ حضرت مرزا بشیر انصار تحریر کرتے ہیں کہ اہلیہ صاحبہ ڈاکٹر خلیفہ رشید الدین صاحب مرحوم نے بواسطہ لجنہ مائلہ قادیان بدریہ تحریر بیان کیا ہے کہ 1903 کا ذکر ہے کہ میں اور ڈاکٹر صاحب مرحوم رڑکی سے آئے، 4 دن کی رخصت تھی۔ حضور نے پوچھا کہ سفر میں تو روزہ نہیں تھا، ہم نے کہا کہ نہیں۔ حضور نے ہمیں گلابی کمرہ رہنے کو دیا، ڈاکٹر صاحب نے کہا ہم روزہ رکھیں گے، آپ نے فرمایا بہت اچھا۔ پھر فرمایا کہ آپ سفر میں ہیں، ڈاکٹر صاحب نے کہا حضور چند روز قیام کرنا ہے، دل چاہتا ہے روزہ رکھوں۔ آپ نے فرمایا کہ اچھا، ہم آپ کو کشمیری پراٹھے کھلائیں گے۔ ہم نے خیال کیا کہ کشمیری پراٹھے خدا جانے کیسے ہوں گے۔ جب سحری کا وقت ہوا اور ہم تہجد و نوافل سے فارغ ہوئے اور کھانا آیا تو حضرت اقدس مسیح علیہ السلام خود گلابی کمرے میں تشریف لائے، جو کہ مکان کی نچلی منزل میں تھا۔ حضرت مولوی عبد الکریم صاحب مکان کی اوپر والی تیسری منزل پر رہا کرتے تھے۔ ان کی بڑی اہلیہ کریم بی بی صاحبہ، جن کو مولویانی کہا کرتے تھے، کشمیری تھیں اور پراٹھے اچھے پکایا کرتی تھیں۔ حضور نے یہ پراٹھے ان سے ہمارے واسطے پکوائے تھے۔ پراٹھے گرما گرم اوپر سے آتے تھے اور حضور علیہ السلام خود لے کر ہمارے آگے رکھتے تھے اور فرماتے تھے اچھی طرح کھاؤ۔ مجھے تو شرم آتی تھی اور ڈاکٹر صاحب بھی شرمسار تھے، مگر ہمارے دلوں پر جو اثر حضور کی شفقت اور عنایت کا تھا، اس سے روئیں روئیں میں خوشی کا لرزہ پیدا ہو رہا تھا۔ اتنے میں اذان ہو گئی تو حضور علیہ السلام نے فرمایا کہ اور کھاؤ، ابھی بہت وقت ہے۔ فرمایا قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا ہے، کلو وشربوا حتی یتبین لکم الخیط الابیض من الخیط الاسود من الفجر۔ فرمایا کہ اس پر لوگ عمل نہیں کرتے۔ آپ کھائیں، ابھی بہت وقت ہے، مؤذن نے وقت سے پہلے اذان دے دی ہے۔ پھر کہتے ہیں کہ جب تک ہم کھاتے رہے حضور کھڑے رہے اور ٹہلتے رہے۔ ہر چند ڈاکٹر صاحب نے عرض کیا کہ حضور تشریف رکھیں، میں خود خادمہ سے پراٹھے پکڑ لوں گا یا میری بیوی لے لیں گی، مگر حضور نہ ماننا اور ہماری خاطر توازوں میں لگے رہے۔ اس کھانے میں سالن بھی تھا اور دو سوئیاں وغیرہ۔ بے شک اچھا کھانا تو کھائیں، لیکن اس میں بھی اعتدال ہونا چاہیے۔ روزہ رکھ کر یہ احساس بھی ہونا چاہیے کہ ہم نے روزہ رکھا ہے۔ چنانچہ اس بارے میں حضرت مسیح علیہ السلام کے حوالے سے بیان کرتے ہوئے حضرت مسلم عوض رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ یرید اللہ بکم الیسرا ولا یرید بکم العسرا۔ ہم یہ برداشت نہیں کر سکتے تھے کہ تم ایمان لاؤ اور پھر تنگیوں میں بسر کرو، اس لیے ہم نے روزے فرض کیے، اللہ تعالیٰ یہ فرماتا ہے، تا تمہاری تنگیاں دور ہوں۔ یہ ایسا نقطہ ہے جو مومن کو مومن بناتا ہے، یہ بڑا نقطہ یاد رکھنے والا ہے کہ تمہارے لیے آسانی چاہتا ہے، تنگی نہیں چاہتا۔ اور اس کی وضاحت کیا ہے؟ یہ ایسا نقطہ ہے جو مومن کو مومن بناتا ہے، اور جو یہ ہے کہ روزے میں بھوکا رہنا یا دین کے لیے قربانی کرنا انسان کے لیے کسی نقصان کا موجب نہیں،
بلکہ سراسر فائدے کا باعث ہے۔ جو یہ خیال کرتا ہے کہ رمضان میں انسان بھوکا رہتا ہے وہ قرآن کی تکذیب کرتا ہے، کیونکہ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ تم بھوکے تھے، ہم نے رمضان مقرر کیا تا تم روٹی کھاؤ، پس معلوم ہوا کہ روٹی یہی ہے جو خدا تعالیٰ کھلاتا ہے اور اصل زندگی اسی سے، اس کے سوا جو روٹی ہے وہ روٹی نہیں، پتھر ہیں جو کھانے والے کے لیے ہلاکت کا موجب ہیں۔ مومن کا فرض ہے کہ جو لقمہ اس کے منہ میں جائے اس کے متعلق پہلے دیکھے وہ کس کے لیے ہے۔ اگر تو وہ خدا کے لیے ہے تو وہی روٹی ہے، اور اگر نفس کے لیے ہے تو وہ روٹی نہیں۔ بس سحری اللہ تعالیٰ کے حکم سے اگر کھائی جا رہی ہے، تو اگر اچھی بھی کھائی جا رہی ہے تو وہ اللہ تعالیٰ کی خاطر ہے، اور وہ جس طرح کہ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اس میں برکت ہے۔ اور صرف اگر پیٹ بھرنا ہے اور اچھی خوراک کھانا ہے اور مزہ لینا ہے تو پھر وہ نفس کے لیے ہے۔ پھر آگے مسلموں نے وضاحت کی ہے کہ جو کپڑا خدا کے لیے پہنا جائے وہی لباس ہے، جو نفس کے لیے پہنا جاتا ہے وہ ننگا ہے۔ دیکھو کیسے لطیف پرائے میں بتایا کہ جب تک خدا کے لیے تکالیف اور مصائب برداشت نہ کرو تم سہولت نہیں اٹھا سکتے۔ اس سے ان لوگوں کے خیال کا بھی ابطال ہو جاتا ہے جو بقول حضرت مسیح علیہ السلام رمضان کو موٹے ہونے کا ذریعہ بنا لیتے ہیں۔ بعض لوگ ایسے ہیں جو رمضان میں جن کے وزن کم ہونے کے بڑھ جاتے ہیں۔ حضور علیہ السلام فرمایا کرتے تھے کہ بعض لوگوں کے لیے تو رمضان ایسا ہی ہوتا ہے جیسے گھوڑے کے لیے خویت، یعنی وہ گندم اور جو کی اچھی اعلیٰ خوراک ہوتی ہے۔ وہ ان لوگ جو ہیں ان دنوں میں خوب گھی، مٹھائیاں اور مرغن اغذیہ کھاتے ہیں اور اسی طرح موٹے ہو کر نکلتے ہیں جس طرح خویت کے بعد گھوڑا۔ یہ چیز بھی رمضان کی برکت کو کم کرنے والی ہے۔ اب ایک طرف حکم ہے کہ سحری کھاؤ اس میں برکت ہے، افطاری کرو اس میں برکت ہے، لیکن دوسری طرف اگر صرف کھانا ہی مقصد ہو تو اس برکت کو کم بھی کر دیتی ہے۔ کسی چیز بس اعتدال ضروری ہے، اچھا کھاؤ لیکن اعتدال کے ساتھ۔ سفر اور بیماری میں روزہ جائز نہیں۔ حضرت مسلم معود رضی اللہ عنہ کی جگہ فرماتے ہیں، مجھے خوب یاد ہے کہ غالباً مرزا یعقوب بیگ صاحب جو آج کل غیر مبائع ہیں اور ان کے لیڈروں میں سے ہیں، ایک دفعہ باہر سے آئے، عصر کا وقت تھا، حضرت مسیح معود علیہ السلام نے زور دیا کہ روزہ کھول دیں اور فرمایا سفر میں روزہ جائز نہیں۔ اسی طرح ایک دفعہ بیماریوں کا ذکر ہوا تو فرمایا ہمارا یہی مذہب ہے کہ رخصتوں سے فائدہ اٹھانا چاہیے، دین سختی نہیں بلکہ آسانی سکھاتا ہے۔ وہ لوگ جو یہ کہتے ہیں کہ بیمار اور مسافر اگر روزہ رکھ سکے تو رکھ لے، ہم اس کو درست نہیں سمجھتے۔ ہم سے فرماتے تھے اس سلسلہ میں حضرت خلیفۃ المسیح اول رضی اللہ عنہ نے محی الدین ابن عربی کا قول بیان کیا کہ سفر اور بیماری میں روزہ رکھنا آپ جائز نہیں سمجھتے تھے، اور ان کے نزدیک ایسی حالت میں رکھا ہوا روزہ دوبارہ رکھنا چاہیے۔ حضرت مسیح علیہ السلام نے سن کر فرمایا ہاں ہمارا بھی یہی عقیدہ ہے۔ مسلم معود نے ایک اور موقع پر فرمایا کہ آپ خطاب فرما رہے تھے کہ مجھے ایک سوال پیش کیا گیا ہے، اور وہ یہ ہے کہ حضرت مسیح موعود علیہ السلام نے روزے کے متعلق یہ فتویٰ دیا ہے کہ مریض اور مسافر اگر روزہ رکھیں گے تو ان پر حکم عدولی کا فتویٰ لازم آئے گا۔ اور ادھر الفضل میں حضرت مسلم موعود کو ان کا کہ اعلان شائع کیا گیا ہے آپ کی طرف سے کہ احمدی احباب جو سالانہ جلسے پر آئیں وہ یہاں آ کر روزے رکھ سکتے ہیں۔ جلسہ سالانہ کے دنوں میں رمضان آ گیا تھا اور جلسہ انہی دنوں میں ہوا، اور لیکن جنہوں نے روزے رکھنے تھے وہ روزے بھی رکھتے رہے۔ اب لکھتے ہیں کہ فرماتے ہیں کہ مگر جو نہ رکھیں اور بعد میں رکھیں ان پر بھی کوئی اعتراض نہیں، یہ اعلان شائع ہوا۔ اس کے متعلق حضرت مسلم فرماتے ہیں کہ اول تو میں یہ بتانا چاہتا ہوں کہ میرا کوئی فتویٰ الفضل میں شائع نہیں ہوا۔ ہاں ایک فتویٰ حضرت مسیح موعود علیہ السلام کا میری روایت سے چھپا ہے۔ اصل بات یہ ہے کہ زمانہ خلافت کے پہلے ایام میں
سفر میں روزہ رکھنے سے میں منع کیا کرتا تھا کیونکہ میں نے حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام کو دیکھا تھا کہ آپ مسافر کو روزہ رکھنے کی اجازت نہ دیتے تھے۔ ایک دفعہ میں نے دیکھا کہ مرزا ایوب بھی ایک صاحب رمضان میں آئے اور انہوں نے روزہ رکھا ہوا تھا، لیکن عصر کے وقت جب کہ وہ آئے حضرت مسیح موعود علیہ السلام نے یہ کہہ کر روزہ کھلوا دیا کہ سفر میں روزہ رکھنا ناجائز ہے۔ اس پر اتنی لمبی بحث اور گفتگو ہوئی، جیسے پہلے ذکر ہو چکا ہے، حضرت خلیفہ مسیح اول نے سمجھا کہ شاید کسی کو ٹھوکر نہ لگ جائے، اس لیے آپ نے ابن عربی کا کال پیش کیا، کوئی وہ بھی یہی کہتے ہیں۔ حضرت مسلم کہتے ہیں اس واقعے کا مجھ پر یہ اثر تھا کہ میں سفر میں روزہ رکھنے سے روکتا تھا۔ اتفاق ایسا ہوا کہ ایک رمضان میں مولوی عبداللہ سنوری صاحب یہاں رمضان گزارنے کے لیے آئے تو انہوں نے کہا کہ میں نے سنا ہے کہ آپ باہر سے آنے والوں کو روزہ رکھنے سے منع کرتے ہیں، مگر میری روایت ہے کہ یہاں ایک صاحب آئے اور انہوں نے حضرت مسیح علیہ الصلاۃ والسلام سے عرض کیا کہ مجھے یہاں ٹھہرنا ہے، اس دوران میں روزے رکھوں یا نہ رکھوں۔ پہلے دو واقعات بھی گزر چکے ہیں کہ مسافر قادیان میں آ کے روزے رکھتے رہے تھے۔ اس پر حضرت مسیح موعود علیہ السلام نے فرمایا کہ ہاں آپ روزے رکھ سکتے ہیں کیونکہ قادیان احمدیوں کے لیے وطن ثانی ہے۔ گو مولوی عبداللہ صاحب مرحوم حضرت مسیح موعود علیہ السلام کے بڑے مقرب تھے، مسلم فرماتے ہیں گو بڑے مقرب تھے، مگر میں نے صرف ان کی روایت کو قبول نہیں کیا اور لوگوں کی اس بارے میں شہادت لی تو معلوم ہوا کہ حضرت مسیح موعود علیہ الصلاۃ والسلام قادیان کی رہائش کے ایام میں روزہ رکھنے کی اجازت دیتے تھے، البتہ آنے اور جانے کے دن روزہ رکھنے کی اجازت نہ دیتے تھے۔ اس وجہ سے مجھے پہلا خیال بدلنا پڑا۔ پھر جب اس دفعہ رمضان میں سالانہ جلسہ آنے والا تھا اور سوال اٹھا کہ آنے والوں کو روزہ رکھنا چاہیے یا نہیں، تو ایک صاحب نے بتایا کہ حضرت مسیح موعود علیہ الصلاۃ والسلام کے زمانے میں جب جلسہ رمضان میں آیا تو ہم نے خود مہمانوں کو سحری کھلائی تھی، ان حالات میں جب میں نے یہاں جلسہ پر آنے والوں کو روزہ رکھنے کی اجازت دی تو یہ بھی حضرت مسیح موعود علیہ الصلاۃ والسلام کا ہی فتویٰ ہے۔ پہلے علماء تو سفر میں روزہ رکھنا بھی جائز قرار دیتے رہے ہیں اور آج کل کے سفر کو تو غیر احمدی مولوی سفر ہی نہیں قرار دیتے، لیکن حضرت مسیح موعود علیہ الصلاۃ والسلام نے سفر میں روزہ رکھنے سے منع فرمایا ہے۔ پھر آپ نے ہی یہ بھی فرمایا کہ یہاں قادیان میں آ کر روزہ رکھنا جائز ہے۔ اب یہ نہیں ہونا چاہیے کہ ہم آپ کا ایک فتویٰ تو لے لیں اور دوسرا چھوڑ دیں، اس طرح تو وہی بات بن جاتی ہے جو کسی پٹھان کے متعلق مشہور ہے کہ پٹھان فقہ کے بہت پابند ہوتے ہیں۔ ایک پٹھان طالب علم تھا جس نے فقہ میں پڑھا کہ نماز سے حرکت کبیرہ نماز حرکت کبیرہ سے ٹوٹ جاتی، جب اس نے حدیث میں رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے متعلق پڑھا کہ آپ نے ایک دفعہ حرکت کی تو کہنے لگا وہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی نماز ٹوٹ گئی، کیونکہ قدوری میں لکھا ہے کہ حرکت کبیرہ سے نماز ٹوٹ جاتی ہے۔ تو غرض یہ پٹھان الٹے ان کو آند رسول اللہ علیہ وسلم کو فتح دینے لگے یا جو بھی شخص ان مولویوں کے پڑھے ہوئے، تو آپ فرماتے ہیں غرض جس نے یہ فتویٰ دیا کہ سفر میں روزہ نہیں رکھنا چاہیے اسی نے یہ بھی فرمایا کہ قادیان احمدیوں کا وطن ثانی ہے، یہاں روزہ رکھنا جائز ہے، اس لیے یہاں روزہ رکھنا آپ ہی کے فتوے کے مطابق ہوا، گو اس کی اور بھی وجوہات ہیں۔ قیام کے دوران روزوں کے بارے میں حضرت سید محمد سرور شاہ صاحب تعریف فرماتے ہیں کہ روزوں کی بابت حضرت مسیح موعود علیہ السلام نے فرمایا کہ اگر کسی شخص نے ایک جگہ پر تین دن سے زائد اقامت کرنی ہو تو پھر وہ روزے رکھے، اور اگر تین دن سے کم اقامت کرنی ہو تو روزے نہ رکھے، اور اگر قادیان میں کم دن ٹھہرنے کے باوجود روزے رکھ لے تو پھر روزے دوبارہ رکھنے کی ضرورت نہیں، کیونکہ قادیان وطن ثانی ہے، اس میں تین دن سے کم میں بھی اگر رکھنا چاہے تو رکھ سکتا ہے، لیکن باقی جگہوں پر تین دن اگر قیام ہے تو روزے رکھ سکتا ہے۔ مسافر اور مریض روزہ نہ رکھیں، اس بارے میں ایک روایت ہے
کہ حضرت اقدس علیہ الصلوۃ والسلام یہ معلوم کر کے کہ لاہور سے ایک صاحب شیخ محمد چٹو صاحب آئے ہیں اور دوسرے باپ بھی آئے ہیں اور تو اب حضرت مسیح علیہ السلام اپنے خلق عظیم کی بنا پر باہر نکلے. غرض یہ تھی کہ باہر سیر کو نکلیں گے, احباب سے ملاقات کی تقریب ہو جائے گی, جو لوگ آئے ہوں ان سے ملاقات ہو جائے گی. لوگوں کو بھی, دوسروں کو بھی پتہ لگ گیا تھا کہ حضرت مسیح علیہ السلام باہر تشریف لائیں گے, اس لیے بہت سارے لوگ چھوٹی مسجد موجود تھے مسجد مبارک میں. جب حضرت اقدس اپنے دروازے سے باہر آئے تو معمول کے موافق خدام پروانہ وار آپ کی طرف دوڑے. آپ نے شیخ صاحب کی طرف دیکھ کر بات سلام مسنون فرمایا کہ خیریت پوچھی کہ آپ اچھی طرح سے ہیں, پرانے ملنے والوں میں سے ہیں. اور انہوں نے, بابا چٹو جو آئے تھے انہوں نے کہا بڑا شکر ہے. حضرت اقدس نے حکیم محمد حسین قریشی صاحب کو مخاطب کر کے فرمایا کہ یہ آپ کا فرض ہے کہ ان کو کسی قسم کی تکلیف نہ ہو, ان کے کھانے ٹھہرنے کا پورا انتظام کر دو, جس چیز کی ضرورت ہو مجھ سے کہو, اور میاں نجم الدین کو تاکید کر دو کہ کھانے کے لیے جو مناسب ہو اور پسند کریں وہ تیار کریں. حکیم صاحب نے کہا بہت اچھا, انشاءاللہ تکلیف نہیں ہوگی. اور پھر حضرت اقدس نے ان مہمان سے پوچھا کہ آپ نے روزہ تو نہیں رکھا ہوگا؟ انہوں نے کہا مجھے تو روزہ ہے, میں نے رکھ لیا ہے. یہ احمدی نہیں تھے. حضرت مسیح علیہ السلام نے فرمایا قرآن شریف کی رخصتوں پر عمل کرنا بھی تقویٰ ہے. خدا تعالیٰ نے مسافر اور بیمار کو دوسرے وقت رکھنے کی اجازت اور رخصت دی ہے, اس لیے اس حکم پر بھی تو عمل رکھنا چاہیے. آپ نے فرمایا کہ میں نے پڑھا ہے کہ اکثر اکابر اس طرف گئے ہیں کہ اگر کوئی حالت سفر یا بیماری میں روزہ رکھتا ہے تو یہ معصیت ہے, گناہ ہے, کیونکہ غرض تو اللہ تعالیٰ کی رضا ہے نہ اپنی مرضی, اور اللہ تعالیٰ کی رضا فرما برداری میں ہے. جو حکم وہ دے اس کی اطاعت کی جاوے اور اپنی طرف سے اس پر حاشیہ نہ چڑھایا جاوے. اس نے تو یہی حکم دیا ہے کہ من کان منکم مریضاً او علی سفر فعدت من ایام اخر. اس میں کوئی قید اور نہیں لگائی کہ ایسا سفر ہو یا ایسی بیماری ہو. میں سفر کی حالت میں روزہ نہیں رکھتا اور ایسا ہی بیماری کی حالت میں, چنانچہ آج بھی میری طبیعت اچھی نہیں اور میں نے روزہ نہیں رکھا. چلنے پھرنے سے بیماری میں کچھ کمی ہوتی ہے, اس لیے باہر جاؤں گا. ان سے پوچھا مہمان سے کیا آپ بھی چلیں گے؟ بابا چٹو نے کہا نہیں, میں تو نہیں جا سکتا, آپ ہوئیں. یہ حکم تو بے شک ہے مگر سفر میں کوئی تکلیف نہیں, پھر کیوں روزہ نہ رکھا جاوے؟ حضرت اقدس نے فرمایا یہ تو آپ کی اپنی رائے ہے, قرآن شریف نے تو تکلیف یا عدم تکلیف کا کوئی ذکر نہیں فرمایا. اب آپ بہت بوڑھے ہو گئے ہیں, زندگی کا اعتبار کچھ نہیں. انسان کو وہ راہ اختیار کرنی چاہیے جس سے اللہ تعالیٰ راضی ہو جاوے اور صراط مستقیم مل جاوے. اس پر ان بابا صاحب نے کہا کہ میں تو اسی لیے آیا ہوں کہ آپ سے کچھ فائدہ اٹھاؤں, اگر یہی راہ سچی ہے تو ایسا نہ ہو کہ ہم غفلت ہی میں مر جاویں. استقدر نے فرمایا ہاں یہ بہت عمدہ بات ہے. پھر فرمایا کہ میں تھوڑی دور رہا ہوں, آپ آرام کریں. بیمار اور مسافر کی روزہ رکھنے کا ذکر تھا, حضرت مسلم صاحب کی مجلس میں ہوا. حضرت مولوی نور الدین صاحب نے فرمایا, پھر وہی کال فرمایا کہ شیخ ابن عربی کا کال ہے کہ بیمار یا مسافر روزے کے دنوں میں روزہ رکھ لے تو پھر بھی اسے صحت پانے پر ماہ رمضان کے گزرنے کے بعد روزہ رکھنا فرض ہے, کیونکہ خدا تعالیٰ نے یہ فرمایا ہے کہ فمن کان منکم مریضاً او علی سفر فعدت من ایام اخر. جو تم میں سے بیمار ہو یا سفر میں ہو وہ ماہ رمضان کے بعد کے دنوں میں روزے رکھے. اس میں خدا تعالیٰ نے یہ نہیں فرمایا کہ جو مریض یا مسافر اپنی ضد سے یا اپنے دل کی خواہش کو پورا کرنے کے لیے انہی ایام میں روزے رکھے تو پھر بعد میں رکھنے کی اس کو ضرورت نہیں. خدا تعالیٰ کا صریح حکم یہ ہے کہ وہ بعد میں روزے رکھے. بعد کے روزے اس پر بہرحال فرض ہیں, درمیان کے روزے اگر وہ رکھے تو یہ امر زائد ہے اور اس کے دل کی خواہش ہے. اس سے خدا تعالیٰ کا وہ حکم جو بعد میں رکھنے کے متعلق ہے ٹل نہیں سکتا. حضرت اقدس مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ جو شخص مریض اور مسافر ہونے کی حالت میں
ماہِ صیام میں روزے رکھتا ہے وہ خدا تعالیٰ کے صریح حکم کی نافرمانی کرتا ہے. خدا تعالیٰ نے صاف فرما دیا ہے کہ مریض اور مسافر روزانہ رکھے, مرض سے صحت پانے اور سفر کے ختم ہونے کے بعد روزے رکھے. خدا تعالیٰ کے اس حکم پر عمل کرنا چاہیے کیونکہ نجات فضل سے ہے, نہ کہ اپنے اعمال کا زور دکھا کر کوئی نجات حاصل کر سکتا ہے. زور سے نجات نہیں حاصل کی جا سکتی. خدا تعالیٰ نے یہ نہیں فرمایا کہ خدا تعالیٰ نے یہ نہیں فرمایا کہ مرض تھوڑی ہو یا بہت اور سفر چھوٹا ہو یا لمبا, بلکہ حکم عام ہے اور اس پر عمل کرنا چاہیے. مریض اور مسافر اگر روزہ رکھیں گے تو ان پر حکم عدولی کا فتویٰ لازم آئے گا. ایک روایت میں آتا ہے, حضرت مرزا بشیر احمد صاحب تحریر کرتے ہیں کہ میاں رحمت اللہ صاحب ولد حضرت میاں عبداللہ سنوری صاحب روایت کرتے ہیں کہ ایک دفعہ حضرت حضور علیہ السلام لدھیانہ تشریف لائے. رمضان شریف کا مہینہ تھا, ہم سب غوث گڑھ سے ہی روزہ رکھ کر لدھیانہ گئے. حضور نے والد صاحب مرحوم سے خود دریافت فرمایا, یا کسی اور سے معلوم ہوگا, یہ مجھے یاد نہیں, کہ یہ سب غوث گڑھ سے آنے والے روزہ دار ہیں. حضور علیہ السلام نے فرمایا, میاں عبداللہ, خدا کا حکم جیسا روزہ رکھنے کا ہے ویسا ہی سفر میں نہ رکھنے کا ہے. آپ سب روزے افطار کر دیں. ظہر کے بعد کا یہ ذکر ہے, چنانچہ سب کے روزے کھلوا دیے گئے. پھر ایک اور روایت ہے, صاحب مرزا بشیر احمد صاحب نے تعریف فرمائی ہے کہ میاں عبداللہ سنوری صاحب نے بیان کیا کہ اوائل زمانہ کی بات ہے کہ ایک دفعہ رمضان کے مہینے میں کوئی مہمان یہاں حضرت صاحب کے پاس آئے. اسے اس وقت روزہ تھا اور دن کا زیادہ اسے حصہ گزر چکا تھا, بلکہ شاید عصر کے بعد کا وقت تھا. حضرت صاحب نے اسے فرمایا, آپ روزہ کھول دیں. اس نے عرض کیا کہ اب تھوڑا سا دن رہ گیا ہے, اب کیا کھولنا ہے؟ حضور نے فرمایا کہ آپ سینہ زوری سے خدا تعالیٰ کو راضی کرنا چاہتے ہیں. خدا تعالیٰ سینہ زوری سے نہیں بلکہ فرما برداری سے راضی ہوتا ہے. جب اس نے اللہ تعالیٰ نے یہ فرما دیا ہے کہ مسافر روزہ نہ رکھے تو نہیں رکھنا چاہیے, اس پر اس نے روزہ کھول دیا. اسی طرح حضرت منشی ظفر احمد صاحب کپور تھلوی تحریر کرتے ہیں کہ ایک مرتبہ میں اور حضرت منشی اروڑے خان صاحب اور حضرت خان صاحب محمد خان صاحب لدھیانہ حضرت کی خدمت میں حاضر ہوئے. رمضان کا مہینہ تھا, میں نے روزہ رکھا ہوا تھا اور میرے رفقاء نے نہیں رکھا تھا. جب ہم حضرت کی خدمت میں حاضر ہوئے تو تھوڑا سا وقت غروب آفتاب میں باقی تھا, سورج ڈوبنے والا تھا. حضرت کو انہوں نے کہا کہ ظفر احمد نے روزہ رکھا ہوا ہے. حضرت صاحب نے فوراً اندر حضرت مسلم علیہ السلام فوراً اندر تشریف لے گئے اور شربت کا ایک گلاس لے کر آئے اور فرمایا, روزہ کھول دو, سفر میں روزہ نہیں چاہیے. میں نے تعمیل ارشاد کی اور اس کے بعد بوجہ مقیم ہونے کے ہم وہاں کچھ دن ٹھہرنا تھا, روزہ رکھنے لگے. افطاری کے وقت حضرت اقدس خود تین گلاس ایک بڑے تھال میں رکھ کر لائے, ہم روزہ کھولنے لگے. جو اب کیونکہ بعد میں دنوں میں قیام تھا وہاں, اس لیے پھر انہوں نے روزے رکھے. ان دنوں میں جو روزے رکھے ہوئے تھے اس قیام کے دوران ایک دن حضرت مسیح علیہ السلام افطاری کے وقت تین بڑے گلاس تھال میں رکھ کے لائے, ٹرے میں شربت کے, اور ہم روزہ کھولنے لگے اس سے. تو میں نے عرض کیا کہ حضور منشی جی کو, یعنی منشی اروڑے خان صاحب کو, ایک گلاس میں کیا ہوتا ہے؟ آپ سارا دن کا روزہ ہے, ایک گلاس آپ پانی کا لائیں, ان کا کیا بنے گا اس سے؟ حضرت مسیح علیہ السلام مسکرائے اور جھٹ اندر تشریف لے گئے اور ایک بڑا لوٹا شربت کا بھر کر لائے اور منشی جی کو پلایا. منشی جی یہ سمجھ کر کہ حضرت اقدس کے ہاتھ سے شربت پی رہا ہوں, پیتے رہے اور ختم کر دیا. بڑا ایک جگ لے کر آئے, اس کو ختم کر دیا. حضرت مرزا بشیر احمد صاحب ایک روایت کرتے ہیں, تحریر کرتے ہیں کہ ملک مولا بخش صاحب پینشنر نے بواسطہ مولوی عبدالرحمٰن صاحب مبشر بدریہ تحریر بیان کیا کہ ایک دفعہ حضرت مسیح موعود علیہ السلام رمضان شریف میں امرتسر میں تشریف لائے. آپ کا لیکچر منڈوا بابو گھنیا لال, جس کا نام اب بندے پاترم ماترم پال ہے, میں ہوا.
بوجہ سفر کے حضور کو روزانہ تھا، لیکچر کے دوران مفتی فضل الرحمان صاحب نے چائے کی پیالی پیش کی، حضور نے توجہ نہ فرمائی، پھر وہ اور آگے ہوئے، پھر بھی حضور مصروف لیکچر رہے، پھر مفتی صاحب نے پیالی بالکل قریب کر دی تو حضور نے لے کر چائے پی لی، اس پر لوگوں نے شور مچا دیا کہ یہ ہے رمضان شریف کا احترام، روزے نہیں رکھتے، اور بکواس شروع کر دی، لیکچر بند ہو گیا اور حضور پس پردہ ہو گئے، پیچھے چلے گئے، گاڑی دوسری طرف دروازے کے سامنے لائی گئی اور حضور اس میں داخل ہو گئے، لوگوں نے اینٹ پتھر وغیرہ مارنا شروع کیے اور بہت ہلڑ مچایا، گاڑی کا شیشہ ٹوٹ گیا مگر حضور بخیر و عافیت قیام گاہ پر پہنچ گئے۔ تو یہ بیان کرتے ہیں کہ بعد میں سنا گیا کہ ایک غیر عمدی مولوی یہ کہتا تھا اس کے باوجود کہ آج لوکاں نے مرزا نون نبی بنا دیتا، یہ میں نے خود ان کے منہ سے نہیں سنا۔ حضرت مولوی حکیم نور الدین صاحب کے ساتھ ہم باہر نکلے، پھر آگے بیان کرتے ہیں اس وقت اور ان کی خدمت میں عرض کی کہ لوگ اینٹ پتھر مار رہے ہیں، ابھی تک شور شرابہ تھا، ذرا ٹھہر جائیں۔ تو خلیفہ اول نے فرمایا وہ گیا جس کو مارتے تھے، مجھے کون مارتا ہے؟ چونکہ مفتی فضل الرحمان صاحب اس موقع پر، مفتی فضل الرحمان صاحب کے چائے پیش کرنے پر یہ سب گڑبڑ ہوئی تھی، یہ فساد پیدا ہوا تھا، لوگوں نے شور مچایا تھا، اس لیے سب آدمی ان کو کہتے تھے کہ تم نے ایسا کیوں کیا، سب احمدی ان کے پیچھے پڑ گئے کہ تمہاری وجہ سے یہ سب کچھ ہوا ہے۔ تو روایت کرنے والے کہتے ہیں کہ میں نے بھی ان کو ایسا کہا، وہ بیچارے تنگ آ گئے، اور بعد میں میاں عبد الخالق صاحب مرحوم احمدی نے کہتے ہیں مجھے بتایا کہ جب یہ معاملہ حضور کے سامنے پیش ہوا کہ مفتی صاحب نے خامخواہ لیکچر خراب کر دیا، تو حضور نے فرمایا مفتی صاحب نے کوئی برا کام نہیں کیا، اللہ تعالیٰ کا ایک حکم ہے کہ سفر میں روزہ نہ رکھا جائے، اللہ تعالیٰ نے ہمارے فعل سے اس حکم کی اشاعت کا موقع پیدا کر دیا۔ یہ جواب تھا حضرت مسلموں کا۔ جب یہ جواب سنا حضرت مفتی صاحب نے تو لکھنے والے لکھتے ہیں پھر تو مفتی صاحب اور بھی شیر ہو گئے۔ بیمار ہونے پر روزہ کھول دینا، حضرت سید مرزا بشیر احمد صاحب تحریر کرتے ہیں کہ ڈاکٹر میر محمد اسماعیل صاحب نے مجھے بیان کیا کہ ایک دفعہ لدھیانے میں حضرت مسیح علیہ السلام نے رمضان کا روزہ رکھا ہوا تھا کہ دل گھٹنے کا دورہ ہوا اور ہاتھ پاؤں ٹھنڈے ہو گئے، اس وقت غروب آفتاب کا وقت بہت قریب تھا، مگر آپ نے فوراً روزہ توڑ دیا، آپ ہمیشہ شریعت میں سہل راستے کو اختیار فرمایا کرتے تھے۔ حضرت میاں بشیر احمد صاحب فرماتے ہیں کہ خاکسار عرض کرتا ہے کہ حدیث میں حضرت عائشہ کی روایت سے آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کے متعلق بھی یہی ذکر آتا ہے کہ آپ ہمیشہ دو جائز رستوں میں سے سہل رستے کو پسند فرماتے تھے۔ بعض اوقات رمضان ایسے موسم میں آتا ہے کہ کاشتکاروں سے جبکہ کام کی کثرت ہو، مثلاً بجائی ہو رہی ہے یا کٹائی ہو رہی ہے، ایسے ہی مزدوروں سے جن کا گزارا مزدوری پر ہے روزہ نہیں رکھا جاتا، یہ سوال ہوا تو اس کی نسبت کیا ارشاد ہے؟ حضرت مسیح علیہ السلام نے فرمایا کہ الاعمال بالنیات، یہ لوگ اپنی حالتوں کو مخفی رکھتے ہیں، ہر شخص تقوی و طہارت سے اپنی حالت سوچ لے، اگر کوئی اپنی جگہ مزدوری پر رکھ سکتا ہے تو ایسا کرے، ورنہ مریض کے حکم میں ہے پھر جب میسر ہو رکھ لے، خاص طور پہ گرمی کے لمبے دن ہوتے ہیں، وہ شدید گرمی ہوتی ہے ان ممالک میں جن وہاں کے بارے میں ہے، پھر بعد میں رکھ لیں اگر مزدوری ہو ایسے۔ اور وہ الَّذِينَ يُطِيقُونَ کی نسبت فرمایا، اس کے معنی یہ ہیں کہ جو طاقت نہیں رکھتے، حضرت مسیح علیہ السلام رمضان میں جو روزہ نہیں رکھے جاتے ان سے وہ فدیہ دینے ان کے لیے ان کا حکم ہے۔ اس بارے میں حضرت مسیح علیہ السلام فرماتے ہیں کہ ایک دفعہ میرے دل میں آیا کہ فدیہ کس لیے مقرر کیا گیا ہے، تو معلوم ہوا کہ توفیق کے واسطے ہے، تاکہ روزے کی توفیق اس سے حاصل ہو، خدا تعالیٰ ہی کی ذات ہے جو توفیق عطا کرتی ہے، اور ہر شے خدا تعالیٰ ہی سے طلب کرنی چاہیے، خدا تعالیٰ تو قادر مطلق ہے،
وہ اگر چاہے تو ایک مطبوق کو بھی روزے کی حالت میں روزے کی طاقت عطا کر سکتا ہے. تو فدیہ سے یہی مقصود ہے کہ وہ طاقت حاصل ہو جائے, اور یہ خدا تعالیٰ کے فضل سے ہوتا ہے. بس میرے نزدیک خوب ہے کہ دعا کرے کہ الہی یہ تیرا ایک مبارک مہینہ ہے اور میں اس سے محروم رہا جاتا ہوں, اور کیا معلوم کہ آئندہ سال زندہ رہوں یا نہ, یا ان فوت شدہ روزوں کو ادا کر سکوں یا نہ, اور اس سے توفیق طلب کرے کہ مجھے یقین ہے کہ ایسے دل کو خدا تعالیٰ طاقت بخش دے گا. حضرت مسلم آؤد اس طرح تعریف فرماتے ہیں کہ فدیہ دے دینے سے روزہ اپنی ذات میں ساقط نہیں ہو جاتا, بلکہ یہ محض اس بات کا فدیہ ہے کہ ان مبارک ایام میں وہ کسی جائز شرعی عذر کی بنا پر باقی مسلمانوں کے ساتھ مل کر یہ عبادت ادا نہیں کر سکے. آگے یہ عذر دو قسم کے ہوتے ہیں, ایک عارضی اور ایک مستقل. فدیہ بشرطِ استطاعت ان دونوں حالتوں میں دینا چاہیے, غرض کہ خواہ کوئی فدیہ بھی دے کوئی فدیہ بھی دے بہرحال سال دو سال یا تین سال کے بعد جب بھی اس کی صحت اجازت دے اسے پھر روزے رکھنے ہوں گے, سوائے اس صورت کے کہ پہلے مرض عارضی تھا اور صحت ہونے کے بعد ارادہ ہی کرتا رہا کہ آج رکھتا ہوں کل رکھتا ہوں, کہ اس دوران میں اس کی صحت پھر مستقل طور پر خراب ہو جائے. باقی جو بھی کھانا کھلانے کی طاقت رکھتا ہو, اگر وہ مریض یا مسافر ہے, تو اس کے لیے ضروری ہے کہ رمضان میں ایک مسکین کا کھانا بطور فدیہ دے اور دوسرے ایام میں روزے رکھے. یہی حضرت مسیح علیہ الصلوۃ والسلام کا مذہب تھا, اور ہمیشہ فدیہ بھی دیتے تھے. آپ ہمیشہ فدیہ بھی دیتے تھے حضرت مسیح علیہ السلام, اور بعد میں روزے بھی رکھتے تھے, اور اسی کی دوسروں کو تاکید بھی فرمایا کرتے تھے. حضرت مسیح علیہ السلام سے ایک سوال پیش ہوا کہ جو شخص روزہ رکھنے کے قابل نہ ہو اس کے عوض مسکین کو کھانا کھلانا چاہیے, اس کھانے کی رقم قادیان کے یتیم فنڈ میں بھیجنا جائز ہے یا نہیں, یا جو کہ جناب اب جماعتی نظام ہے اس میں دینا جائز ہے کہ نہیں. حضرت مسیح نے فرمایا کہ ایک ہی بات ہے, خواہ اپنے شہر میں مسکین کو کھلائے یا یتیم اور مسکین فنڈ میں بھیج دے. اپنا کوئی واقف کار ہے کسی روزے کھلوانے ہیں تو وہاں بھی کھلوائے جا سکتے ہیں. بے خبری میں کھانے پینے سے روزہ نہیں ٹوٹتا. ایک خط سے سوال پیش ہوا آپ کی خدمت میں کہ میں بوقت سحر بماہ رمضان اندر بیٹھا ہوا بے خبری سے کھاتا پیتا رہا, جب باہر نکل کر دیکھا تو معلوم ہوا کہ سفیدی ظاہر ہو گئی ہے, کیا وہ روزہ میرے اوپر رکھنا لازم ہے یا نہیں؟ دیر تک سحری کھاتا رہا, سفیدی ظاہر ہو چکی تھی. آپ نے فرمایا کہ بے خبری میں کھایا پیا تو اس پر اس روزے کے بدلے میں دوسرا روزہ لازم نہیں آتا, اگر بے خبری میں کھا لیا پھر کوئی حرج نہیں. عمر کا سوال, کس عمر میں روزہ رکھنا چاہیے؟ کئی بچے بھی پوچھتے ہیں, بڑے بھی پوچھتے ہیں. حضرت مسلم آؤد فرماتے ہیں کہ یہ عمر یاد رکھنا چاہیے کہ شریعت نے چھوٹی عمر کے بچوں کو روزہ رکھنے سے منع کیا, لیکن بلوغت کے قریب انہیں کچھ روزے رکھنے کی مشق ضرور کرانی چاہیے. آپ فرماتے ہیں کہ مجھے یہاں تک یاد ہے, جہاں تک یاد ہے حضرت مسیح موعود علیہ السلام نے مجھے پہلا روزہ رکھنے کی اجازت 12 یا 13 سال کی عمر میں دی تھی, لیکن بعض بیوقوف 6-7 سال کے بچوں سے روزے رکھواتے ہیں اور سمجھتے ہیں کہ ہمیں اس کا ثواب ہوگا. یہ ثواب کا کام نہیں بلکہ ظلم ہے, کیونکہ یہ عمر نشو و نما کی ہوتی ہے. ہاں ایک عمر وہ ہوتی ہے کہ بلوغت کے دن قریب ہوتے ہیں اور روزہ فرض ہونے والا ہی ہوتا ہے, اس وقت ان کو روزوں کی ضرور مشق کرانی چاہیے. حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام کی اجازت اور سنت کو اگر دیکھا جائے تو 12-13 سال کے قریب کچھ مشق کرانی چاہیے, اور ہر سال چند روزے رکھوانے چاہیے, یہاں تک کہ 18 سال کی عمر ہو جائے, جو میرے نزدیک روزہ کی بلوغت کی عمر ہے. مجھے پہلے سال صرف ایک روزہ رکھنے کی حضرت مسیح علیہ السلام نے اجازت دی تھی, جب روزے کی اجازت دلوائی تھی 12-13 سال میں تو صرف ایک روزہ رکھوایا تھا. اس عمر میں تو صرف شوق ہوتا ہے, اس شوق کی وجہ سے بچے زیادہ روزے رکھنا چاہتے ہیں, مگر یہ ماں باپ کا کام ہے کہ انہیں روکیں. پھر ایک عمر ایسی ہوتی ہے کہ اس میں چاہیے کہ بچوں کو جرات دلائیں کہ وہ کچھ روزے ضرور رکھیں. بچپن میں ماں باپ کا کام ہے روکیں, زیادہ نہ رکھنے دیں. پھر جب جوانی کی عمر آ رہی ہے تو پھر جرات دلائیں اور ان سے روزے رکھوائیں, اور ساتھ ہی یہ بھی دیکھتے رہیں کہ وہ زیادہ نہ رکھیں, اور دیکھنے والوں کو بھی اس پر اعتراض نہ کرنا چاہیے کہ یہ سارے روزے کیوں نہیں رکھتا, کیونکہ اگر بچہ اس عمر میں سارے روزے رکھے گا تو آئندہ نہیں رکھ سکے گا. اسی طرح بعض بچے خلقی لحاظ سے کمزور ہوتے ہیں. میں نے دیکھا ہے
کہ بعض لوگ اپنے بچوں کو میرے پاس ملاقات کے لیے لاتے ہیں اور بتاتے ہیں کہ اس کی عمر 15 سال ہے، حالانکہ وہ دیکھنے میں 7-8 سال کے معلوم ہوتے ہیں. اکثر یہ بھی ہوتا ہے، میرے پاس بھی ایسے آتے ہیں. فرمایا کہ میں سمجھتا ہوں کہ ایسے بچے روزے کے لیے شاید 21 سال کی عمر میں بالغ ہوں. اس کے مقابلے میں ایک مضبوط بچہ غالباً 15 سال کی عمر میں ہی 18 سال کے برابر ہو سکتا ہے. لیکن اگر وہ میرے ان الفاظ کو ہی پکڑ کر بیٹھ جائے کہ روزے کی بلوغت کی عمر 18 سال ہے، تو نہ وہ مجھ پر ظلم کرے گا نہ خدا تعالیٰ پر، بلکہ اپنی جان پر آپ ظلم کرے گا. اسی طرح اگر کوئی چھوٹی عمر کا بچہ پورے روزے نہ رکھے اور لوگ اس پر تان کریں، تو وہ اپنی جان پر ظلم کریں گے، تان کرنے والے بھی. حضرت نواب مبارکہ بیگم صاحبہ جو حضرت مسیح علیہ السلام کی بڑی صاحبزادی تھیں، کہتی ہیں قبل بلوغت کم عمری میں آپ علیہ السلام روزہ رکھوانا پسند نہیں کرتے تھے، بس ایک عادت رکھ لیا کافی ہے. حضرت اماں جان نے میرا پہلا روزہ رکھوایا تو بڑی دعوت افطار دی، یعنی جو خواتین جماعت تھیں سب کو بلایا. اس رمضان کے بعد دوسرے یا تیسرے رمضان میں میں نے روزہ رکھ لیا اور حضرت مسیح علیہ السلام کو بتایا کہ آج میرا روزہ پھر ہے. آپ حجرے میں تشریف رکھتے تھے، پاس اسٹول پر 2 پان لگے رکھے تھے، غالباً حضرت اماں جان بنا کر رکھ گئی ہوں گی. آپ نے ایک پان اٹھا کر مجھے دیا کہ لو یہ پان کھا لو، تم کمزور ہو، ابھی روزہ نہیں رکھنا، توڑ ڈالو روزہ. میں نے پان تو کھا لیا، مگر آپ سے کہا کہ سالیہ یعنی عمانی جان مرحومہ، چھوٹے ماموں جان کی اہلیہ محترمہ، نے بھی روزہ رکھا ہوا ہے، وہ بھی چھوٹی عمر کی تھیں اس وقت، ان کا بھی تڑوا دیں. فرمایا بلاؤ اس کو ابھی. میں بلا لائی، وہ آئیں تو ان کو بھی دوسرا پان اٹھا کر دیا اور فرمایا لو یہ کھا لو، تمہارا روزہ نہیں ہے. فرماتی ہیں کہ میری عمر 10 سال کی ہو گئی غالباً. اسی طرح تراویح کے بارے میں بعض سوال ہیں. اکمل صاحب احبولکی نے بدریہ تحریر حضرت مسیح علیہ السلام دریافت کیا کہ رمضان شریف میں رات کو اٹھنے اور نماز پڑھنے کی تاکید ہے، لیکن عموماً محنتی مزدور ذمہ دار لوگ جو ایسے اعمال کے بجا لانے میں غفلت دکھاتے ہیں، اگر اول شب میں ان کو 11 رکعت تراویح بجائے آخر شب کے پڑھا دی جائے تو کیا جائز ہوگا؟ حضرت اقدس علیہ السلام نے جواب میں فرمایا کہ کچھ حرج نہیں، پڑھ لیں. تراویح کے متعلق عرض ہوا کہ جب یہ تہجد ہے تو 20 رکعت پڑھنے کی نسبت کیا ارشاد ہے، کیونکہ تہجد تو ماہ وتر 11 یا 13 رکعت ہے. فرمایا کہ آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت دائمی تو وہی 8 رکعت ہیں، اور آپ تہجد کے وقت ہی پڑھا کرتے تھے اور یہی افضل ہے، مگر پہلی رات بھی پڑھ لینا جائز ہے. مناسب تو یہی ہے کہ تہجد کے وقت اٹھ کے 8 رکعت پڑھا جائے. لیکن جائز ہے، اگر پہلی رات پڑھ لو تو پھر بھی جائز ہے سونے سے پہلے. ایک روایت میں ہے کہ آپ نے رات کے اول حصے میں اسے پڑھا، 20 رکعت بعد میں پڑھی گئیں، مگر آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت وہی تھی جو پہلے بیان ہوئی. یہ 20 رکعت یا زیادہ رکعت والی جو باتیں ہیں، یہ تو بات کی ہیں. آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت 8 رکعت تہجد ہے. ایک صاحب نے حضرت اقدس کی خدمت میں خط لکھا، اس کا خلاصہ یہ تھا کہ سفر میں نماز کس طرح پڑھنی چاہیے اور تراویح کے متعلق کیا حکم ہے. فرمایا سفر میں دوگانا سنت ہے، تراویح بھی سنت ہے، پڑھا کریں، اور کبھی گھر میں تنہائی میں پڑھ لیں، کیونکہ تراویح دراصل تہجد ہے، کوئی نئی نماز نہیں. وتر جس طرح پڑھتے ہو بے شک پڑھو. بس یہ چند باتیں تھیں رمضان سے متعلق جو میں نے بیان کی ہیں. اللہ تعالیٰ ہمیں تقویٰ پر قائم رہتے ہوئے، اللہ تعالیٰ کی رضا کو مقدم کرتے ہوئے رمضان کے روزوں سے فیض یاب ہونے کی توفیق عطا فرمائے. الحمدللہ نحمده ونستعینه ونستغفره ونؤمن به ونتوکل علیه ونعوذ باللہ من شرور انفسنا ومن سیئات اعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له.
ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.